अस्सलाम वालेकुम। पेट्रोल की कीमतों में 26 रुपए का इजाफा हुआ है और इसी तरह से तकरीबन डीजल की कीमतों में भी। मैंने अपने आप से ये सवाल किया है कि मैं इस मुल्क में कैसे ज़िंदा रह सकता हूँ, और तकरीबन हर गरीब आदमी अपने आप से ये सवाल आजकल पूछ रहा होगा। मुतवसत दर्जे वाला आदमी भी पूछ रहा होगा। पाकिस्तान के 24 करोड़ लोग अपने आप से 25 में से मेरे ख्याल में 24.5 करोड़ लोग खुद से ये सवाल पूछ रहे होंगे कि अब मैं कैसे जिंदा रह सकता हूँ। इसे क्या जो इस मुल्क को छोड़ने का वक्त आ गया है। तो इस हवाले से मैं भी इस सवाल का जवाब तलाश कर रहा था। तो मैं फिर ट्विटर पे गया, वहाँ पर मुख्तलिफ लोगों के ख्यालात जानने के लिए कि मेरे वतन के लोग क्या सोच रहे हैं। तो उन लोगों की सोच आपके सामने रखनी है। मैं हूँ इब्ने इस्कंदर खान। एक बहुत ही ख़ास वीडियो है, प्लीज़ इस वीडियो में आखिर तक मेरे साथ जमी रहिएगा। ये वीडियो आपकी आवाज़ है, मेरे ख्याल में इस मुल्क के गरीब की आवाज़ है। और इस वीडियो में मैं जो कुछ भी अर्ज़ करूँगा, मैं क्या अर्ज़ करूँगा, मैं आपको लोगों की आवाज़ सुनाऊँगा। पाकिस्तान की वजारत ख़जाना ने जुम्मे के दिन एक बार फिर फ्यूल की कीमतों में और ईंधन की कीमतों में काफ़ी ज़रा इजाफा किया है। बल्कि मेरे ख्याल में पाकिस्तान की तारीख में एक ही झटके में बिजली का भी रिकॉर्ड इजाफा हुआ था कीमतों का, और अब एक ही झटके में 2600 रुपये पेट्रोल की कीमतों में और 17 रुपये डीजल की कीमतों में एक झटके में इतना इजाफा नहीं हुआ। पहले 1-2 रुपये का इजाफा होता था, 5-10 रुपये का इजाफा होता था। मौलाना फजलुरहमान मरहूम मगफूर अच्छे आदमी थे, रोडों पर आते थे। हाफिज खादम हुसैन रिजवी का बेटा भी नारे लगाता था महंगाई के खिलाफ, और बगी भी सारे लगाते थे। पीटीएम की दीगर जमातें भी अवाम की हमदर्दी में बातें करती थीं। हमारे एमक्यूएम के दोस्त नारा लगाते थे, पीपल पार्टी वाले नारे लगाते थे। और वो इमरान खान के खिलाफ तो एक दफ़ा बिलावल ने महंगाई के खिलाफ एहतजाज किया था और इस्लामाबाद पहुंचा था, तो उसने कहा है कि कांपें टांग रही थी या कुछ इस तरह का भी वो लतीफ़ा बना था। तो ये था, एक झटके में इतना इजाफा नहीं हुआ। मैं ट्विटर पर देख रहा था, मैंने देखा कि ट्विटर के वाले में जो ट्विटर के सार्फ हैं, अब वो एक्स बन गया है, पहले ट्विटर था अब एक्स। तो उसमें मुख्तलिफ लोगों के मैंने ट्विटर पर देखे, उनके ख्यालात पढ़े। उनमें मोटरसाइकिल सवारों के ख्यालात भी थे। एक ट्विटर पे एक बंदे की मैंने ट्वीट देखी, उसका नाम भी मेरी तरह तारिक खान था। तो उसने कहा कि वो कह रहा है अवाम इस महंगाई से इतनी तंग आ चुकी है कि अब हमें खुदकुशी कर लेनी चाहिए। तारिक खान कह रहा है कि वहाँ इतनी अब हमें खुदकुशी कर लेना चाहिए, क्योंकि पता नहीं है ये हुकूमत हमें बाद में मरने के बाद दफन होने का भी मसला ना पैदा हो। अब इससे आप उसकी इस ट्वीट से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि लोग कितने दुखी हैं। तो अहमद मीर साहब ने ट्वीट की है। अहमद मीर ने कहते हैं कि एक ज़माना था जब पेट्रोल की कीमतों में 2 या 3 रुपए का इजाफा होता था तो धूम मच जाती थी। अब तो सीधा 26 रुपये फी लीटर बढ़ा दिया जाता है और बिजली के बिलों के सताए अवाम की चीख भी नहीं निकलती। अब 331 रुपये फी लीटर पेट्रोल कौन दिलवाएगा। अच्छा, फिर अजहर अली एक सारिफ है, उसने इंग्लिश में ट्वीट किया। उसने लिखा है, वॉक अप विद अ मिसमेजिंग सैलरी दैट आई थॉट इट इज गोइंग टू बी अ ग्रेट डे, बट ग्रेट डे इट इज अ कंट्री डर्टी, हाउ डम आई एम। तो उसने लिखा, वो इसका तर्जमा है, उसने लिखा कि मैं आज सुबह उठा तो मैंने कहा कि आज मैं एक अच्छा दिन गुजारूंगा, और बाद में मैंने कहा कि मैं भी क्या बेवकूफ़ हूँ। ये अहमद ने लिखा है। फिर इसी अहमद ने एक और किया है, डैम विद माई होल सैलरी आई कांट इवन अफोर्ड जस्ट पेट्रोल एक्सपेंसेस, हाउ कम आई कैन सर्वाइव इन दिस कंट्री, इट्स हाई टाइम टू लीव दिस कंट्री। ये भी अहमद ने लिखा है। एक पढ़ा लिखा नौजवान है, ज़ाहिर है उसकी जुबान से तो यही निकला है। इस तरह की ट्विटर पे और भी ट्वीट्स में पढ़ता जाऊंगा, आप उदास हो जाएंगे। मैं आज आपको खुशी की कोई बात करना चाहता हूं, लेकिन मैं खुशी की बात कैसे करूं। मुझे तो हर तरफ चीखो पुकार नजर आ रही है, आए नजर आ रही हैं, सिसकियां हैं, फरियादें हैं। मेरे मुल्क की खवातीन, मेरी बेटियां बहन कर रही हैं, उनकी बहनों की सजाएं हैं, और हर तरफ इस मुल्क में
میں بیان نہیں کر سکتا، لفظ نہیں ہے۔ 82 ایئرز ایج کی راشدہ یاسمین، اس نے لاہور کا جو فوجیوں کا وہ حملہ ہوا ہے اس نے تباہ کر دیا ہے۔ حالانکہ واضح طور پہ یوٹیوب میں ویڈیو ہے، وہ روک رہی ہے خدا کے لیے اب آگے وہ روک لیجیے لوگوں کو، آگے نہ جاؤ، جیسے بھی ہوا ہو گیا، اتنی بڑی قیامت نہیں آ گئی، آرمی ہاؤس پہ کوئی مرا نہیں، کچھ بھی نہیں ہوا، کوئی اتنا بڑا اس ملک میں پروٹیسٹ ہوتا ہے، پروٹیسٹ میں چھوٹی موٹی ٹوٹ پھوٹ ہو جاتی ہے، لیکن ہمارے آرمی اتنی مقدس ہے، ان کی املاک اس قدر مقدس ہیں کہ ان کی پاداش میں پورے ملک کو یرغمال بنا لیا گیا ہے، اور ملک میں اس قدر بے یقینی کی کیفیت ہے، ہر آدمی شدید پریشانی میں ہے، شدید اذیت میں ہے۔ ان حالات میں ظاہر ہے جب آپ کی پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہوگی، لوگ مطمئن نہیں ہوں گے، امیر ہیں وہ اپنا سرمایہ لے کے اپنے لیے رستے تلاش کر رہے ہیں، فرار ہو رہے ہیں، سب کا پی ڈی ایم کی حکومت کی اکثریت ملک سے فرار ہو چکی ہے۔ مریم نواز کا سنا ہے ایک وہ رہ گئی تھی نون لیگ کے خاندان کی، وہ بھی بھاگنے والی ہے، اور بلاول کراچی میں ہے، زرداری گیا، پیپل پارٹی کے سب اعلیٰ قیادت ملک سے بھاگ چکی ہے، فرار ہو چکی ہے، کیونکہ انہیں حالانکہ ان کے خلاف لگتا نہیں ہے کہ یہ ہمارے جو کیا کہتے ہیں پس پشت والی جو قوت ہے، جو چھپی قوت ہے، چھپی ہوئی جو قوت ہے، آپ کو پتہ ہے چھپی ہوئی قوت کون ہے، وہ ان کو فیسیلیٹیٹ کرے گی، آپ کیوں گھبرا رہے ہیں؟ وہ نواز شریف کو بلا رہی ہیں، وہ چھپی ہوئی قوت، نواز شریف نے واپسی کا ٹکٹ لیا ہے، چھپی ہوئی قوت کے ساتھ اس کی گڑھ چوڑ ہو چکی ہے، ورنہ اب خطرہ نیا وہ چیف جسٹس صاحب نے جو آخری فیصلہ کیا ہے عمر عطا بندیال نے، اس کے بعد بنا ہوا پلان ختم ہو گیا ہے، دوبارہ پلیٹس بنے گی، بیماریاں ہو جائیں گی، نہیں آئے گا شریف نواز۔ اگر اس کو ذرا بھی غیر یقینی یہ ہو کہ میرے خلاف بھی کچھ ہو سکتا ہے، نہیں آئے گا، وہ پہلے ہی سارے معاملات طے ہوں گے تو وہ آئیں گے، ورنہ وہ نہیں آئیں گے۔ لے دے کے سب کا ٹارگٹ ہے کہ عمران خان ہے، وہ چاہتا ہے کہ اس ملک کے لوگ روٹی کھانا بھوکے نہ مریں، اس نے اسی وجہ سے لنگر خانے بھی کھولے تھے، وہ چاہتا تھا کہ اس ملک کے لوگوں کم از کم یہ ان لوگوں کو انسان مان لیا جائے، اب یہ انسان ماننے کے لیے تیار نہیں، اور کچھ لوگ عوام بھی ایسے ہیں جو خود کو پتہ نہیں ہے کہ ہم انسان ہیں۔ اس ملک میں ایسے ہی بہت سارے لوگ، آپ یقین کیجئے، میں آپ کو سچ کہہ رہا ہوں کہ بہت سے لوگ ہیں اس ملک میں، بلکہ بہت بڑی تعداد میں ہیں، انہیں یہ پتہ نہیں ہے ہم انسان ہیں اور انسان کے حقوق کیا ہوتے ہیں۔ یہ تو کہتے ہیں ہم انسان ہیں، یہ کہتے ہیں، وہ بھائی انسان کے حقوق کیا ہوتے ہیں انہیں کوئی پتہ نہیں۔ سویڈن میں بھی انسان کے بچے رہتے ہیں، کافروں کا ملک ہے، ناروے میں بھی انسان کے بچے رہتے ہیں۔ میں پڑھ رہا تھا نیدرلینڈ کے حوالے سے، ہالینڈ میں گزشتہ سال سن 2022 کو پورے سال کے دوران صرف 8 آدمی ان کی جیلوں میں قید ہیں، صرف 8 آدمی، پورے ملک میں 8 قیدی ہیں۔ وہ بھی ایک ملک ہے، وہاں بھی انسان رہتے ہیں، پورے ملک میں 8 قیدی ہیں، کوئی کرائم نہیں ہوا، پورے سال میں کوئی قید نہیں ہوا، کوئی سزا نہیں ہوئی۔ کیسز ہوتے ہیں عدالتوں میں وہ مختلف قسم کے، تو اس لیے میں کہتا ہوں وہ بھی انسان ہیں، ناروے والے، آسٹریا والے، ہنگری والے، بیلجیم والے، کینیڈا والے، نیوزی لینڈ والے، دنیا کی جو ویلفیئر، چھوٹی چھوٹے ملکوں کا میں تذکرہ کر رہا ہوں، میں بڑے ملکوں کا تذکرہ نہیں کر رہا، یہ بالکل چھوٹے ملک ہیں۔ سویڈن اتنا بڑا ملک نہیں ہے، آبادی کے حساب سے چھوٹا سا ملک ہے، ناروے چھوٹا سا ملک ہے، فن لینڈ بالکل چھوٹا سا ہے، تو ان ملکوں کے طرح حالات زندگی، سوئٹزرلینڈ بالکل چھوٹا سا ہے، پاکستان کے کسی بڑے ڈسٹرکٹ جتنا بڑا ملک نہیں ہے سوئٹزرلینڈ، وہاں پہ انسان کے بچے رہتے ہیں، انہیں پتہ ہے ہم انسان کے بچے ہیں، اور انہیں یہ بھی پتہ ہے انسان کے بچوں کے حقوق کیا ہیں۔ میرے ملک کا مسئلہ یہ ہے کہ دیکھنے میں تو انسان کے بچے ہیں، ہم ہمارے ملک میں، پاکستان میں انسان بستے ہیں، انسان کے بچے رہتے ہیں، انہیں یہ پتہ بھی ہے کہ بس کو کہ ہم انسان کے بچے ہیں، یہ پتہ نہیں ہے کہ انسان کے بچے کے حقوق کیا ہوتے ہیں، انسان کے بچے کیسے رہتے ہیں، ان کو زندگی کی کون کون سی سہولتیں میسر ہوتی ہیں، ہمارے حکمران ہمیں وہ دینے سے انکاری ہیں۔ ہمارا قانون، ہمارا آئین ہمیں انسان کے بچے تسلیم کر کے انسانوں والے حقوق دینے سے قاصر ہو گیا ہے۔ اس لیے میں نے اس سوال کا جواب تلاش کر رہا تھا، تو ایک اس دوست نے بھی یہی کہا ہے کہ کیا میرا یہ ملک چھوڑنے کا وقت تو نہیں آ گیا۔ مجھے اپنے فیڈ بیک میں کہا کیجیے گا، جلد حاضر ہوتا ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔